सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, अब्दुल कय्यूम साहब हमारे साथ हैं और आज जो दुनिया के हालात है उस पे एक नज़र डालेंगे और साथ पाकिस्तान में तहरीक लबैक पे जो इस वक्त आप सबके इल्म में गिरफ्तारियाँ और जो कुछ भी हो रहा है उस पर बातचीत करेंगे। लेकिन सबसे पहले यूरोप, सर क्या यूरोप के हालात है, यूक्रेन जंग के बारे में सबसे पहले हमारे देखने वालों को बताइए। आप देखें, मुबारक साहब, यूक्रेन के सदर ने ट्रंप से ये बोला है कि जिस तरह तुमने गाजा का मुआहदा करवा दिया, इस तरह मेरा प्यूटन से करवा दे। अभी ट्रंप जो है वो आपको को तो पता है ये किस तरह स्लिप करता है, बातें और करता है, करता कुछ और है। तो उसने बोला अच्छा ठीक है मैं बात करता हूँ। उसने कल कॉल की है उसको, प्यूटन को, कुछ डिस्कस हुआ होगा। फिर कहते हैं एक हफ्ते बाद यहाँ पे यूरोप में हंगरी में कोई शायद मीटिंग है या क्या है, वहां पे वो मिलेंगे दोनों आपस में। लेकिन प्यूटन की जो शर्त है कि वो जो इलाका मैंने कब्जा किया हुआ है वो तो 1 इंच में पीछे देने वाला नहीं हो। हाँ, जहां तक स्टॉप हो गया है हो गया, तो इसके ऊपर हम बात कर सकते हैं। और फिर उसकी 2 शर्तें कि नेटो की तमाम, ये नेटो में नहीं जाएगा और यूरोप की कोई फौज यूक्रेन में नहीं आएगी, या जो है तो वो निकल जाएगी। ये चीजें अभी डिस्कस होनी है। और यूक्रेन के सदर अमेरिका जा रहा है मिलने के लिए ट्रंप से। लेकिन ये लग ऐसे रहा है कि यूक्रेन का सदर जो है वो अभी अभी किसी न किसी तरीके से जंग से जान छुड़ाना चाहता है। सर इसराइल दोबारा हमले कर रहा है, कल भी हमने बात की थी। आप देखते हैं कि ये जो मुआहदे हुए हैं गजा के, कोई इनमें कोई लंबे अरसे तक चलेंगे या फिर हो सकता है दोबारा हालात वैसे ही हो जाए। और साहब एक बात आप नोट करें, जितने मुआहदे दुनिया ने इसराइल के साथ किए थे वो इसराइल ने तोड़े थे। कहीं भी हुए, जहां भी हुए। ये इसराइल एक ऐसा मुल्क है कि मुझे अच्छी तरह याद है कि एक दफा जॉर्डन का जो बादशाह मर गए, वो और इसराइल का वजीर आजम, इसराइल का वजीर आजम ने मुआहदा किया था बॉर्डर के ऊपर, जॉर्डन और इसराइल। और इसके फौरन बाद वो कहते हैं कि रात को मुआहदा हुआ, सुबह इसराइल ने तोड़ दिया। तो इसराइल तो कभी भी किसी मुआहदे के ऊपर स्टैंड करता ही नहीं है। ये मुआहदा जो इतने मुल्क गए, साइन सुन हुए, ये एक शो ऑफ था। उसमें आपका भी जगलर वहां पे गया हुआ था, इसका कोई काम भी नहीं है, इसने एक पैसे की घास भी नहीं। वो कहते हैं कि घास जो होता है वो भी अगर काट के वहां उनको गरीबों को देते हैं कि तुम घास डालो मिट्टी के ऊपर, ना सो घास के ऊपर, ये भी इन्होंने पाकिस्तानी नहीं किया। और ये अपनी शोशा किस तरह मारते जा रहे हैं, हालांकि अफगानिस्तान में इनको जो मार पड़ रही है दुनिया सारी डिस्कस कर रही है। तो मुबारक साहब, इसराइल कभी भी जो इसने मुआहदा किया इसके ऊपर स्टैंड नहीं करेगा। सर इस अफगानिस्तान में तो बड़े हालात ख़राब है। जो पाकिस्तानी फौजी वो पकड़े गए हैं, उनके ऊपर बड़ा तशद्दुद किया जा रहा है, उनकी लाशों की बेहुरमती की जा रही है, वीडियो मंजर आम पे आ चुकी है। तो क्या देखते हैं अफगानिस्तान के साथ जो जंग है, उसमें अमेरिका अपने मकसद के लिए, जिसके लिए वो जंग करवा रहा है पाकिस्तानियों की, कामयाब हो जाएगा? बगराम एयर बेस ले लेगा? बिल्कुल आपने सच्ची बात की है मुबारक साहब। ये अफगानिस्तान, आपको पता है, इतना बड़ा मुल्क नहीं है और इतनी बड़ी उसकी फौज नहीं है जो पाकिस्तान के साथ टक्कर लगाए। लेकिन उसने जो टक्कर लगाई है तो इसके पीछे कोई बैकग्राउंड है। इंडिया गया था, उसके वजीर खारजा, वहां क्या क्या मुआहदे इसने किए, या इंडिया ने क्या इसको सपोर्ट देने का वायदा किया। फिर अमेरिका, चूंकि उनका बड़ा बेस जो एयर बेस है वो वापस लेना चाह रहा है, पॉसिबली अमेरिकन अंडरग्राउंड या बैक साइड के ऊपर उनको कह रहे हो कि ठीक है हम तुम्हें असला देंगे और मारो पाकिस्तानियों को। ये अब याद रखें मुबारक साहब कि बड़े लोग जो हैं वो कभी भी, जितने मुल्क हैं वो पाकिस्तान के फेवर में नहीं है। ये जो एटम बम का शोशा हम छोड़ते हैं, एटम बम एटम बम एटम बम एटम बम, इसकी एक मैंने बात की थी, मैं आपको बताऊंगा कि हमारे ऊपर क्या क्या नजरा गिर रहा है। मुबारक साहब आप देखें कि यूरोप से आप कोई पैसा पाकिस्तान नहीं भेज सकते जी। ये बैंक्स जो है वो, उन्होंने, मैंने कुछ थोड़े से पैसे किसी को अपने लिए भेजे थे तो वहां पे उन्होंने रोक लिया। इन्होंने कहा, मैंने कहा जी क्यों, कंप्लेंट की, मैंने कहा मेरा पैसा सब कुछ ये वो, तो उन्होंने कहा नहीं, वेरी सारी, आप बहुत रिस्पेक्टेबल आदमी हो लेकिन हमें जो हुक्म मिले हम उसको फॉलो करेंगे। यानी उसने नाम लिया, एक लड़की थी बड़ी अच्छी, उसने बता दिया पाकिस्तान टर्की ये वो इन मुल्कों के लिए पाबंदी लग गई है, कोई बंदा पाकिस्तान 1 रुपया नहीं भेजेगा। ये किसकी वजह से है मुबारक साहब? असल पॉइंट देखें, पॉइंट ये है कि जब पाकिस्तानी टरे मारते हैं
میں سعودیہ میں جا رہا ہوں, وہاں معاہدہ کروں گا, اسرائیل کو دیکھ لیں گے, امریکہ کو دیکھ لیں گے, تو پھر اصل بات تو یہ ہے کہ آپ پیسہ سارا تو امریکہ سے لے رہے ہو اور باقی سارے ملکوں سے بھیک مانگ رہے ہو, تو تم ان کے خلاف باتیں کرو گے. اور تمہارے پاس ایک ایٹم بم ہے, ایٹم بم تو رشیا کے پاس بھی تھے جب اس کا ملک 15 ملکوں میں تقسیم ہو گیا تھا. تو یہ پاکستانیوں, چونکہ یہ جیلی لوگ ہیں, کیونکہ یہ کرپٹ لوگ ہیں, یہ بددیانت لوگ ہیں جو ہمارے اوپر حاوی ہو گئے ہیں, تو ان کی وجہ سے نہ صرف پاکستان بلکہ پاکستان کے لوگ بھی سفر کر رہے ہیں. مبارک صاحب, سر یہ بتائیے کہ پاکستان میں جو موجودہ حالات طریقے لبیک کے ساتھ اس وقت گورنمنٹ کا پنگا پڑ گیا ہے, کیا دیکھتے ہیں, کدھر ہیں دونوں بھائی؟ وہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ کہیں چھپ سکتے ہیں؟ پاکستان میں اتنی بڑی فورسز ہے ہمارے پاس, کیا وجہ ہے؟ نہیں چھپ سکتے. ہاں جی, لیکن مطلب اصل بات یہ ہے کہ جو آپ کے اوپر ایک منسٹر آف انٹیریئر, جو ایک بہت بڑا ایک ڈرونا فیس ہے, آپ اس کی بیک گراؤنڈ دیکھیں, وہ ایک ٹکے کا آدمی نہیں تھا اور نہ ہے. اس کو کس نے وہاں بٹھایا؟ صرف قتل و غارت کروانے کے لیے. آپ کو یاد ہے پنجاب میں اس بندے نے کیا کیا تھا جب چیف منسٹر تھا؟ پھر اسلام آباد میں اس بندے نے کیا کیا کروایا. ابھی ان کے خلاف بھی جو کچھ کر رہا ہے اس کی ایک ریزن ہے. ریزن یہ ہے کسی نہ کسی طریقے سے فاسسٹ جو ہیں پاکستان کے اوپر آج جو حکومت ہے, ان کی حکومت نہیں کرنی چاہیے. قتل کر دو, جتنے مرتے مار دو, لیکن ہماری حکومت قائم رہے. اس میں آپ کا کیا کہتے ہیں وہ الیکشن کمشنر, بہت بڑا غدار آدمی بیٹھا ہوا ہے, اب تک اس کو ریٹائرمنٹ ہوگی, وہ بیٹھا ہوا ہے. یہ اسی طرح باقی لوگ جو اس کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. تو یہ ایک ہی ریزن ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے یہ جو گورنمنٹ ناجائز, انلیگل اور کرپٹ اور بےمان اور دھوکے باز لوگوں کی ہے, ان کی حکومت چلنی چاہیے 5 سال پورے. اور کسی نہ کسی طریقے سے اب دیکھیں, انہوں نے بولا کہ ہمارے پاس کوئی اسلحہ نہیں ہے, ہم بات کرنا چاہتے ہیں. واقعی صحیح تھا کہ ان کے پاس کوئی اسلحہ نہیں تھا, تو ان کو کس طرح مارا گیا؟ آپ لوگ کہتے ہیں کہ 1000 بندہ مارا ہے انہوں نے, اخباروں میں یہ میڈیا میں ہے 1000 بندہ ان کا مارا گیا ہے, اور باقی جو کچھ ہوا ہے ان کا کسی کو پتہ نہیں ہے. تو یہ کیوں ایک سلطنت جو اپنے لوگوں کے اوپر, جیسے پی ٹی آئی کے لوگوں کے اوپر انہوں نے کیا, عورتوں بچوں بوڑھوں کچھ نہیں چھوڑا تھا انہوں نے. لائک وائز ان کی عورتیں تو نہیں آئی باہر, لیکن مرد ہیں سارے, تو ان کو کس طرح برے طریقے سے مارا گیا ہے. تو یہ ایک ہی ریزن ہے اس کی مبارک صاحب کہ یہ فاشسٹ حکومت, یہ قتل و غارت کروانے والی حکومت, یہ جعلی اور کرپٹ ترین پاکستان کے لوگ اس وقت آپ کے گود میں ہیں. یہ کبھی بھی پاکستان کو حکومت نہیں چھوڑیں گے, چاہے 10,000 بندہ 20,000 لاکھ بندہ بھی قتل کروانا پڑتا ہے. سر یہ بتائیے کہ پی ٹی آئی میں نئی قیادت آ گئی, وہاں کے نئے وزیر اعلیٰ آ گئے, کیا دیکھتے ہیں؟ کوئی عمران خان کی رہائی مجھے تو ناممکن لگ رہی ہے, آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ کی صحیح بات ہے, یہ ناممکن اس لیے مبارک صاحب کہ جو لوگ, جو جیسے ابھی ہم نے بات کی ہے کہ یہ وہ لوگ تھے جن کو جیل میں ہونا چاہیے تھا اور جن کو سزائے موت ہو جانی چاہیے تھی, یہ آج تک زندہ ہیں. یہ بار بار پاکستان کو کھاتے ہیں, پھر واپس آ کے معاف کرواتے ہیں. یہ وہی لوگ ہیں, زرداری گروپ اینڈ لاہوری گروپ. اور یہ لوگ, آپ کے ساتھ چیف آف آرمی صاحب ملا ہوا ہے, اس کی حکومت وہ بنا غلط طریقے سے تھا, وہ فیلڈ مارشل تو اس کا 1% بھی حق نہیں تھا بننے کا, وہ بنا ہوا ہے. تو یہ الیکشن کمشنر کو انہوں نے ریٹائر نہیں کیا, اس کو جانے رکھا ہوا ہے. تو یہ سب باتیں جو ہیں یہ ظاہر کر رہی ہیں کہ پی ٹی آئی کا چیئرمین کبھی باہر نکلنے والا نہیں, اس پاکستان میں الیکشن نہیں ہونے والے, اس پاکستان میں لوگوں کو انصاف نہیں ملنے والا, اس پاکستان میں لوگوں کی ترقی جو 70 سال میں نہیں ہوئی اور بھی نہیں ہونے والی. اور یہ پاکستان ایسے ہی چلے گا جب تک آپ کی قوم مردہ رہے گی. مبارک صاحب, یہ مولوی آپس میں بکھر گئی ہے, کیا وجہ ہوئی؟ تتر بتر ہو گئے مولوی سارے. دیکھیں مبارک صاحب, یہ ملا جو ہیں یہ حلوہ کھانے والے ہیں. یہ ملا, ایک ملا وہ جو چاند دیکھنے کے لیے بنگلہ, کار, نوکر, پولیس اس کو دی گئی ہے. آپ دیکھیں ایک آدمی چاند کو دیکھتا ہے, اس کے 4 ملا 5-10 اور ملے ہوئے ہیں, اور ان کو کتنا پاکستان اپنا بیڑا گرک کروا رہا ہے. جب یہ ملا, وہ ملا چیئرمین بھی بنا ہوا ہے ساری ملاز کا, تو وہ اس کی وہ اپنی جو کرسی ہے, لائک وائز آپ کو پتا ہے کہ یہ جو منافق ہے سب سے بڑا فضلو, اس نے ایک دفعہ 10 بندے نہیں باہر نکالے اور افسوس نہیں کیا. نہیں, ابھی کہہ رہا ہے, وہ ابھی کہہ رہا ہے کہ ہم نکلیں گے باہر. وہ ابھی کہہ رہے ہیں نا, وہی بات ہے. جب بندہ مر گیا
اس کو دفنانے کے لیے ہے ادھر جا کے رونا شروع کیا اور اس کو مردہ ہے اس کو دفنا دو. ابھی غازہ تو مر گیا ہے, وہ ختم ہو گیا ہے, ابھی اس کے اوپر رونا پیٹنا تو چیخیں مارنا, یہ ان پاکستانیوں کے منافقوں کی بات ہے. یہ سب منافق لوگ ہیں, یہ کوئی مسلمان نہیں, ہم نے ہزار دفعہ بات کی ہے, یہ سب منافق کافر لوگ ہیں, مشرک لوگ ہیں. انہوں نے کوئی ایک دن بھی ان لوگوں کی مدد نہیں کی. ایک اخبار نے لکھا جو میں نے دہرایا تھا تھوڑی دیر پہلے کہ کسی نے گھاس بھی نہیں ان کو بھیجا کہ تم مٹی کے اوپر نہ سو, گھاس کے اوپر سو جانا. یہ جو ہمارے کہتے ہیں 46 مسلمان اور 27 عرب, یہ مبارک صاحب یہ بدبختی ہے پاکستان مسلمانوں کی. تو باقی لوگ تو چلو بولتے بھی رہے نا, مسلمان نہیں بولے, اور مسلمان سب سے بڑے منافق اور کافر ہیں. بہت شکریہ سر, یہ بات تو ایسے درست ہے, کوئی مدد کے لیے نہیں آتا. کبھی دیکھا کبھی کہیں پہ مسلمان پہ مصیبت بنی ہو تو مسلمان وہاں پہ یہی مدد کے لیے آتے ہیں. شام میں تباہی, فلسطین تباہی, ہر جگہ تباہی, کون سے ملک کام آئے. نہیں, مولوی حلوے کے چکر میں اب اپنی پلیٹ بچا رہے ہیں. دیکھتے ہیں کتنی پلیٹیں بچتی. خبریں آج بڑی زیادہ گرم آ رہی ہیں ہمارے پاس, کافی پروگرام کرنے پڑیں گے. ہمارا لائک کریں, سبسکرائب کریں, جڑے رہیں ہمارے ساتھ.